اک تیرے تیرے سوا میرے سوا مولا اتنس خطاب تمام دعوت فکر آمد دینے تمام لوکن بلا امتیاز بلا امتیاز کن کم امتیاز اس رائے سے بس انسان بھی ساسن انسان بھی ساسن مثال آئے بیان کرنے فرمان رب العالمین یا ایوہ الناس ضرب مثل فاستمعوا له اخ مثال شیوان تبہیر سمجھانے خط دن دور سان اندری کے بوجھو یہ مثال ان الذين تدعون من دون الله یمن تو اللہ تعالی سو غرور اللہ تعالی تری پکاران چو من من چو کران یمن تو حاجت روی منشو بسن حاجت روی کا نہیں خطر یم تو حاجت روا تو مشکل پشا جانان چو معبود یمن جانا چو تو لن یخلقو ذبابا تم حقن نہ اخ مچ تے پیدا کرے مچ ہکن نہ تم پید کرولہ اگر سی معبودان باطل کرنا جمع ہیلپ کرس کیا خطر مچھ پید کرنے خطر کرن اکس مدد مچھ ہکن نہ پید تھی وچمت آج تک ہوا کھانا ثابت کر کن جائے آئی مچھ پید کر یہ بڑ مثال بڑ مثال معمولی مچھ معمولی آسان کم امچ مثال رب العالمین اللہ لا یستحیی رب العالمین شرما رب العالمین شرما ام نش کرے مثال ہے تم سے مثال مثال تو بیان کر مستحق ہی تری ذکر ولو ان تمرو له اگر مبودان باطل عمل اخا کرے اخانے کی بلکہ یہ اگر جمع تو وہاں کرتا اخ مرش پہلے گرے چھو ایم خود نہیں ایم خود مرش پہلے کرنی بڑھ کرنی شی بڑھ کرنی مرش پہلے کرنی شی وَإِنْ يَسْلُبُ مُقْتُبَابُ شَيْعَا اگر مرش کہاں چیزا ہے سائے لنگی منیش کہاں چیز نہیں تلی معبودان باطل یہ ملتا ہی مغمہ چکران چاہے برنگی چھو گاجر مجھنس چیز دلستن تم ہاتھ سوا مولا